बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और सक्खर शहर से मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, सबसे पहले जो है ये बात बताना बहुत ज़रूरी है, हम पहली मर्तबा दुनिया मेरे आगे को रिकॉर्ड इस वक्त इसलिए कर रहे हैं कि मैं और आप सुबह से हर तरह की कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी भी तरह जैकबाबाद पहुंच सके, जो चारों तरफ से महसूर है पानी से, और किसी भी वक्त हम वहां के लिए रवाना हो सकते हैं। चूँकि हमारा एक शेड्यूल्ड प्रोग्राम होता है, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम कम अज़ कम आज का प्रोग्राम जो है वो देकर जाएं कि आज हमने क्या किया है, बाकी कल देखा अच्छा जाएगा। बिल्कुल नुसरत साहब, अहम बात यह है कि जो सियासी क़यादत है हमारी, चाहे वो किसी पार्टी से हो, हाँ। यहाँ हम देखें सक्खर में ठीक है, लोगों को शिकायत भी हैं, लोग बातें भी करें। पंजाब में भी हमने देखा, खैबर पख्तूनख्वा में भी देखा, आज़ाद कश्मीर में भी यही है, और गिलगित बल्तिस्तान जहाँ जहाँ कोई मुतासर है वो यही कहता है हमारे नुमाइंदे कहाँ हैं, हमारे पॉलिटिशियन कहाँ हैं, उनको आना चाहिए। वोट के वक्त तो हमारे दर दर पे दस्तक दे रहे होते हैं, लेकिन मुसीबत के वक्त नहीं है। तो यहाँ सक्खर में आके, और इसी तरह हमने कोट अद्दू में भी देखा, वहाँ पर जो लोकल हैं, जो एक्टिव हैं लोग, वो आ रहे हैं। और अच्छी बात है, यहाँ सैयद खुर्शीद शाह, उनकी पूरी टीम यहाँ लोगों को भाग रही है, दौड़ रही है। ठीक है, कोई चीज़ सारी 100% तो वसाइल नहीं है कि सबको अकोमोडेट किया जाए, लेकिन इत्मीनान की बात है कि एक थोड़ा सा हमें नेक नीति नज़र आई इनका कि ये लोग कुछ कर रहे हैं, उसी हिसाब से। बहरहाल इसी हवाले से आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब यहाँ पे आए थे, तशरीफ़ लाए थे। हम जा तो जैकबाबाद रहे थे, एयरपोर्ट पे जब वो आए तो हमने उन्हें ज्वाइन भी किया था। उसके लिए जो रिपोर्ट उनकी आज की सरगर्मियों की है वो भी दिखा दें लोगों को, ताकि हाँ बिल्कुल, देखते हैं। मियां नवाज शरीफ जब आए तो एक ऐसी रिपोर्ट हमने तैयार किया कि जो उनकी एक्टिविटीज़ का अदा करती है। पहले देखते हैं वो रिपोर्ट। साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग के कायद मियां नवाज शरीफ सिंध के सैलाब से मुतासर अफराद से इज़हार यकजहती के लिए सक्खर पहुंचे। इस विजिट में वो अपने हमरा इमदादी एशिया भी लाए जो मुतासरीन में तकसीम की गई। सक्खर पहुंचने पर उन्होंने गौसपुर, जैकबाबाद और कच्चे के इलाकों के मुतासरीन से बातचीत की और उनकी हालत ज़ार दरियाफ्त की। से आई हैं? जैकबाबाद से आई हैं? जैकबाबाद से कुछ नहीं बचा, यही है। आप गौसपुर से आए हैं? आप जैकबाबाद से कब की आई हुई, कब आई थी? 3 दिन हो गए। अभी आपकी क्या जरूरत है यहाँ पे? कुछ नहीं, यहाँ पे सर 8 दिन हो गए, खाना नहीं मिला। मकान कितने कमरे हैं वहाँ पे? उधर वहाँ 2-3 कमरे थे। तो वो सलामत है? नहीं है, टूट गया या बह गया है? बह गया। अभी कितना पैसा लगेगा उसको ठीक करने में? 2,50,000 लगेगा, जो ठीक थीगा। दवाइयाँ हैं यहाँ पे? दवाई खाना मिलता है? खाना मिलता है? आपके सब बच्चे साथ हैं? आपके सब बच्चे सलामत हैं? आप कहाँ से आए हैं? डिग्री कॉलेज सक्खर में कायम मुतासरीन के कैंप में खिताब के दौरान उन्होंने सैलाब ज़दगान की मुकम्मल बहाली तक हर मुमकिन तावन का यकीन दिलाया। मेरी पूरी कोशिश है कि वफाकी हुकूमत और तमाम सूबाई हुकूमतें मिलकर दोबारा आपको आबाद करने के लिए, आपको अपने पांव पे खड़ा करने के लिए दिन रात एक करें, दिन रात काम करें। और मैंने तजवीज़ दी है वज़ीर आज़म को कि एक ऐसा इदारा बनाया जाए जो दोबारा आपके मकानात को तामीर करे या आपकी मदद करे, ताकि आप दोबारा अपने पांव पे खड़े हो सके। मैं 3 दिन पहले वज़ीर आज़म से मिला था, हमने मिलकर उस कॉन्सेप्ट पे इत्तेफाक किया था, हमने मिलकर इस नजरिए पे इत्तेफाक किया था और ये तय किया था कि हम सब मिलकर चलेंगे, एक फंड खोलेंगे पूरे मुल्क में और सब मुल्क के लोगों को अपील करेंगे कि इस फंड में, इस अकाउंट में पैसा जमा करवाएं। और उसके बाद हुकूमतें पहल करेंगी, वफाकी हुकूमत भी, सूबाई हुकूमतें भी पहल करके सबसे पहले अपना हिस्सा डालेंगी और उसके बाद फिर अवाम से अपील की जाएगी। मुझे इंतजार है वज़ीर आज़म का कि उन्होंने कहा था कि मुझे आप 2 दिन दे दें और फिर हम इसको फाइनलाइज करेंगे। मैं इंतजार कर रहा हूँ। जी जनाब मुश्ताक मिन्हास साहब, आपने रिपोर्ट तो बना दी, देख दी, लेकिन असल बात भूल गए हो। मेरे नुक्ता नज़र में मियाँ साहब यहाँ पे मुतासरीन का पता तो करने आए थे, आज एक सियासी पैगाम भी देने। सब पैगाम की क्या बात है? देखें, मेरे यहाँ वो
لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہیں. آپ اصل میں او بھائی یار نہیں سیاست نہیں، ہر بات میں سیاست ٹھیک نہیں ہے. آپ ہم ہر بات بحث کے اندر بعد میں کریں یہاں گے. پر یہ سیاست کا وقت نہیں ہے. پھر ہم نے انٹرویو کیا تھا نا, ہاں بالکل کیا. ان کا انٹرویو سن لو اور پھر اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا کہ آج کے دورے کا کوئی سیاسی مقصد بھی تھا, اور سیاست ہمیشہ کوئی نیگیٹو بات نہیں ہوتی. بہرحال آپ چلو انٹرویو ٹھیک ہے, بالکل. انٹرویو سکھر ایئرپورٹ کے اوپر ہم نے میاں محمد نواز شریف کا انٹرویو کیا, وہ انٹرویو آپ کی نظر ہے. جی ناظرین, اس وقت ہم سکھر ایئرپورٹ پہ موجود ہیں اور اس میں پاکستان مسلم لیگ نواز کے قائد میاں نواز شریف صاحب آج سکھر آئے, کیونکہ اس سے پہلے وہ آزاد کشمیر, خیبر پختونخوا, پنجاب اور اب سندھ کے دورے میں وہ آئے سکھر. یہاں پر انہوں نے مختلف جگہوں پہ وزٹ کیا, متاثرین کے ساتھ گفتگو کی, ان کو تسلی دی اور اس کے ساتھ ساتھ امدادی اشیاء تقسیم کی, بریفنگ بھی لی. اور ہم ان سے گفتگو کریں گے دنیا میرے آگے کے لیے خصوصی طور پر کہ حال احوال معلوم کر سکے کہ انہوں نے آج یہاں پر جو دیکھا اور جس طریقے سے وہ سندھ کے اور پورے ملک کے حالات دیکھ رہے ہیں متاثرین کی. میاں صاحب بہت بہت شکریہ جی آپ کا. شکریہ جناب. میاں صاحب کیا دیکھتے ہیں کہ یہ جو آج آپ نے وزٹ کیا, سے پہلے 2 صوبوں کا وزٹ کر کے آ چکے ہیں, آزاد کشمیر بھی آپ گئے, تو کیا ویژن آپ کا بنا کہ ان لوگوں کی کیسے مدد کی جائے, کیونکہ سب کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ایک تو یہ ایسے فلڈز ہیں جو کسی نے اپنی زندگی میں ابھی تک دیکھے نہیں ہیں, اور جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے میں بھی کبھی اس طرح کا فلڈز نہ میں نے دیکھا ہے, نہ کبھی اتنے کلوسل نقصان کو میں نے دیکھا ہے. لوگ فرنٹیئر میں زیادہ اس لیے اللہ کو پیارے ہو گئے کہ وہاں آنن فانن فلڈ نے ان کو دبوچ لیا, اور پھر پنجاب آتے آتے چونکہ وقت لگا تو یہاں انتظامات پہلے سے کچھ لے لیے گئے, سندھ میں بھی انتظامات پہلے لے لیے گئے, تو یہاں جانی نقصان ان کے نسبت کم ہوا ہے. لیکن جہاں تک لوگوں کے گھر ہیں وہ تو بہہ گئے ہیں لاکھوں کی تعداد میں, لاکھوں فیملیز جو ہیں وہ ڈسپلیس ہوئی ہیں, کراپس جو ہیں وہ تباہ ہو گئی ہیں, لوگوں کا مال مویشی کا بہت نقصان ہوا ہے. تو اچھے کھاتے پیتے گھرانے جو ہیں وہ بھی پناہ لینے پہ مجبور ہوئے ہیں, آج ان کے پاس بھی پھوٹی کوڑی نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ یہ اب میرا خیال ہے کہ وار فوٹنگ کے اوپر سارے یہ کام ہونے چاہیے. ان کو کھانے پینے کی اشیاء حکومت کو جہاں تک بھی رسائی ممکن ہے, جس طرح سے بھی ممکن ہے پہنچ کے ان کو کھانے پینے کی اشیاء ملنی چاہیے. ان کی ریلیف کے لیے جو کچھ کیا جا سکتا ہے وہ تو ہو رہا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں اور بھی بہت اضافے کی گنجائش ہے جو کہ کرنی چاہیے. میں اس وقت سمجھتا ہوں کہ جب ہم ایک نیشنلزم کی ایک اسپرٹ پیدا کرنا چاہتے ہیں, میں کسی پہ تنقید نہیں کرنا چاہتا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو اس کا ازالہ اب ہونا چاہیے. اور اس وقت لوگوں کی تمنا ہے, میں نے فرنٹیئر میں گیا ہوں, میں صوبہ خیبر پختونخوا میں گیا ہوں, میں گیا ہوں اس کے مختلف علاقوں میں, کوستان تک میں گیا ہوں, اور کوستان سے آگے بہت آگے تک میں گیا ہوں جہاں شارا ریشم جو ہے یا کراکرم ہائی وے اس کے دونوں طرف سے پل ٹوٹے ہوئے ہیں, بہت سارے علاقے بیچ میں گھرے ہوئے ہیں, وہاں گیا ہوں. اسی طرح سے میں پنجاب میں گیا ہوں, میں سندھ آیا ہوں, انشاءاللہ بلوچستان بھی جاؤں گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب کو ایک ہو کے یہ کام کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کے ریسورسز پہ 17 کروڑ عوام کا حق ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ریسورسز آج دکھی لوگوں کو دوبارہ آباد کرنے کے لیے استعمال ہونے چاہیے. جی میاں صاحب, عرض یہ ہے کہ آپ کا یہ بہت اچھا, میں سمجھتا ہوں کہ ایک آپ کا یہ جو میسج ہے, جو کنڈکٹ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنا چاہتا, میں بلیم پاسنگ نہیں کرنا چاہتا. ابھی وی ور پریولیجڈ, آپ کا CNN کے ساتھ انٹرویو ہو رہا تھا, اور جو انٹرویو کنڈکٹ کرنے والی خاتون تھیں وہ بہت چاہ رہی تھیں, ہمارا جرنلسٹوں کا یہ ہوتا ہے سر ٹریک کہ وی وانٹ ٹو پرووک کہ بھئی آپ حکومت کو کریں کرٹیسائز. آپ برا نہ مانیے گا, آپ تو مجھے گریٹ ڈیفینڈر لگے, اسپوکس پرسن ٹائپ کے لگے, وہ بھی کہہ لیں فرینڈلی اپوزیشن. لیکن سر کہیں آپ اس لیے تو نہیں کر رہے کہ آپ کو اندازہ ہوگا جب سے یہ کرائسس آیا ہے ہمارے میڈیا پہ, ہمارے چینلز پہ عام تاثر یہ ہو رہا ہے کہ سیاستدان خواہ وہ گورنمنٹ کے ہوں یا اپوزیشن کے ہوں اس کرائسس سے نبرد آزما ہونے میں ناکام رہے ہیں, اور یہ کہ جمہوریت, جمہوری عمل اور سیاستدان جو ہیں وہ من ایز اے کلاس فیل ہو گئے ہیں, اور دوسرے ادارے یہاں پہ ڈیلیور کرتے ہیں. دیکھیں میرا خیال ہے کہ اوور آل جو حکومت ہے وہ یقیناً ان کی خدمت میں
लगी हुई है, इस काम पे मामूर है।